मसीह के खूबसूरत और जलाली नाम में ईदे क़यामतुल मसीह आप सबको मुबारक। आपको भी मुबारक हो। हालेलुया हालेलुया हालेलुया। हालेलुया। ये एक बड़ा मुतबर पैगाम है पूरी दुनिया के लिए कि मसीह खुदावन अपने कहे के मुताबिक मुर्दों में से जी उठा। उसने मौत और कब्र पर फतह पाई। ये बहुत बड़ा वाक्य, मैं कहता हूं बहुत ही बड़ा वाक्य है, बल्कि ये बेमिसाल है। बड़ा ही नहीं वाक्य बल्कि बेमिसाल है। मजहब की दुनिया के अंदर एक बड़ा इनकलाब है, बहुत ही बड़ा। मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि ये बहुत ही बड़ा यूनिक ये इनकलाब है। सारे मजहब मौत के बाद जिंदगी पर यकीन रखते हैं। दुनिया के अंदर जितने भी मजहब हैं उनका यकीन है कि मौत के बाद जिंदगी है, उन सब का यकीन है। लेकिन एक बात है, यकीन तो है पर उनके पास सबूत नहीं है। उनके पास सबूत नहीं है, लेकिन हमारे पास सबूत है कि मसीह हुआ, दफन हुआ और फिर जी उठा। हालेलुया। मसीह के लिए जोर का तारीफ। ये हमारे पास सबूत है। दुनिया में किसी के पास कोई सबूत नहीं है। अगर सबूत है तो फिर हमारे पास ये सबूत है कि खुदावन यीशु मसीह ने मौत और कब्र पर फतह पाई और तीसरे दिन मुर्दों में से आज के दिन जी उठा। और ये सबूत के तौर पर हम आज क्या है उसके हुजूर में हम यहाँ पर नहीं बल्कि पूरी दुनिया के अंदर इस वक्त जिनके पास सबूत है वो सारे कीड़े उसके कदमों में बैठे हैं। सब उसके कदमों में बैठे इसलिए कि उनके पास क्या है, सबूत है। अगर सबूत है कि वाकई मसीह खुदावन हमारे लिए जी उठा है। आइए कलाम मुकद्दस में से एक बहुत बड़ा सबूत जो यूहन्ना आरफ मुकाशवा और उसके पहले बाब के अंदर जो बहुत बड़ा सबूत, जब वो यूहन्ना आरफ पतमस के जजीरे के अंदर वो कैद था, जजीरों के अंदर उनको कैद उनको किया जाता था जिनको वापस नहीं, यानी वहां पर उन्होंने मरना होता, वहां उसको डाल दिया गया। और फिर हम देखते हैं कि यूहन्ना आरफ जो है उसे खुदावन यीशु ने अपने जी उठने के बाद उसे दिखाई दिया। और जब उसने मुकाशवा लिखा कि हम आज देखते हैं कि वो क्या बयान देता है। मुकाशवा उसका पहला बाब और 17-18 आज तक हम कलाम मुकद्दस में से पढ़ेंगे। सुनिएगा गौर से। मैं कहता होता हूँ अक्सर कि जब कलाम पढ़ा जाता है तो फिर अपना ज्ञान अपना ध्यान पूरा कलाम की तरफ लगाएं। और भी ऐसा होगा, मेरा ईमान है कि जो खुदावन यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा और जिंदा है वो आपकी जिंदगियों को भी आगे जिंदा करेगा। हालेलुया। वो जिंदा करेगा अपने कलाम के वसीले से। लिखा है जब मैंने उसे देखा, यूहन्ना आरफ बयान कर रहा है कि जब मैंने उसे देखा, कि देखने के बाद उसने ये लिखा मुकाशवा कहता है कि जब मैंने उसे देखा तो उसके पांव में मुर्दा सा गिर पड़ा। देखने के बाद आज भी मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो खुदावन यीशु मसीह को
देखते हैं वो उसके कदमों में गिर जाते हैं, Amen. वो गिरे हुए नजर आते हैं कदमों पे, क्योंकि जिन्होंने नहीं देखा उनको क्या पता है, क्या पता। लेकिन जिन्होंने देखा है वो गिर कर वो बताते हैं कि हमने क्या किया, खुदावन यीशु मसीह को देखा। वही बयान यूहन्ना आरफ वो गवाही दे रहा है जो उसने देखा। हम भी जो देखते हैं वो हम कहते हैं, और जब हम देखते नहीं तो कहते कि नहीं देखा। और जिन्होंने देखा है वो गवाही देते हैं। लिखा, कहने लगा जब मैंने उसे देखा तो उसके पांव में मुर्दा से गिर पड़ा और उसने ये कहा कि मुझे पर अपना दाना हाथ रख कि खौफ न कर, मैं अव्वल और आखिर और जिंदा हूं। मैं मर गया था और देख अब्दुल्लाबाद जिंदा रहूंगा, और मौत और आलमे रवा की कुंजियां मेरे पास है। हालेलुया। याद रखिए, जिनको खुदावंद यीशु मसीह दिखाई देता है, और जिनको दिखाई देता है तो उनसे क्या करता है, बात भी करता है, बात भी करता है। और जिनसे वो बात करता है और वो गवाही भी देते हैं, वो गवाही देते हैं कि हमने खुदावंद को देखा, और देखा नाज़रत देखा, वो गवाही भी देते हैं। और जिनको दिखाई नहीं देता, याद रखिए वो गवाही नहीं देते, इसलिए कि उन्होंने देखा ही नहीं। लेकिन यहाँ देखा, और खुदावंद यीशु मसीह ने भी उसको के पैगाम दिया कि देख, सबसे बड़ी बात आज के ही दौर के बारे में उसने, खुदावंद यीशु मसीह ने उनसे बात की और कहने लगा मैं अव्वल और आखिर हूं। यानी इब्तिदा में भी मैं था, जब दुनिया बनी मैं था, जब आसमान जमीन पैदा किए गए तब भी मैं वहां पर मौजूद था, जब जमीन आसमान बने तब भी मैं मौजूद था, जब दरिया बने, दुनिया बनी, चीजें बनी, तब भी मैं वहां पर मौजूद था। यानी अव्वल में भी मैं था, और क्या आखिर में भी मैं ही हूँगा। और कहने लगा मैं जिंदा हूँ। यानी खुदावंद यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठने के बाद, जब खुदावंद यीशु मसीह अपने बाप के पास आसमान पर उठाए गए, और ये उन्होंने गवाही दी, उन्होंने क्या मैं जिंदा हूँ। हम कलाम मुकद्दस में देखते हैं कि शागिर्दों पर भी खुदावंद यीशु मसीह ज़ाहिर हुए। मरियम मगदलीनी पर भी खुदावंद यीशु मसीह ज़ाहिर हुए, उसे भी खुदावंद यीशु मसीह ज़ाहिर हुए। तो खुदावंद यीशु मसीह जब उसे दिखाई दिए तो उससे भी खुदावंद यीशु मसीह ने बात करने लगे कि जाकर मेरे शागिर्दों को पैगाम दे। और मरियम मगदलीनी कलाम मुकद्दस के मुताबिक वो पहली मुबश्शिर थी। हालेलुया। पहला पैगाम जो लेकर वो गई वो मरियम मगदलीनी ही। खुदावंद यीशु मसीह उसे दिखाई दे, और खुदावंद यीशु मसीह ने उसे बात की, दुआ किया करो कि खुदावंद मुझे भी अपना दीदार दे, मुझे भी अपना जलाल दिखा, मुझसे भी बात कर, मुझको बतला कि तू मेरी जिंदगी से क्या चाहता है, तू मेरे बच्चों से क्या चाहता है, तू मेरे घराने से क्या चाहता है, मेरे किचन से क्या चाहता है, मेरे कारोबार से क्या चाहता है, मुझे बतला। और जब तक आप बात नहीं करेंगे खुदावंद आपको बतलाएगा नहीं, इसलिए कि मुंह को खोलना चाहिए। और यहाँ हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह भी उसे बात कर रहा है और कहा कि देख मैं मर गया था, और देख अब्दुल्लाबाद जिंदा रहूंगा, और मौत और आलमे अरवा की कुंजियां मेरे पास हैं। कलाम मुकद्दस में हम देखते हैं कि जब लाजर अमीर आदमी जो
دونوں ہی مر گئے اپنے وقت پر. امیر آدمی بھی لازر بھی مر گیا اپنے وقت پر. تو لکھا ہے کہ ان دونوں نے عالم ارواح میں جب اپنی آنکھیں انہوں نے کھولی تو انہوں نے دیکھا عالم ارواح کے اندر. تو کیا دیکھتے ہیں دونوں؟ ایک جو مر گیا اور دوسرا بھی مر گیا، وہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں، عالم ارواح کے اندر دیکھ رہے ہیں. اور امیر آدمی جو ابراہیم کی گود میں جو لفظ تھا اسے دیکھ کر امیر آدمی ابراہیم سے کہنے لگا کہ دیکھ میرے لوگ، میرا جو خاندان نیچے ہے، تو لازر کو بھیج تاکہ وہ جا کر ان کو بتائے میں یہاں عذاب میں ہوں. کہنے لگا کہ دیکھ وہاں پر نبی ہے، پیغمبر ہے، پاسٹر ہے، وہ ان کے پاس جائیں گے کیونکہ ایک دیوار ہے. اب تو وہاں پر نہیں جا سکتا اور وہ وہاں پر نہیں آ سکتے. یہ عالم ارواح ہے. تو چابی کس کے پاس ہے؟ خداوند یسوع مسیح کے پاس ہے. اس میں نے کہا کہ عالم ارواح کی کنجیاں میرے پاس ہے. وہ ہے کہ جس کے باندھے ہوئے کو کوئی کھولتا نہیں اور جس کے کھولے ہوئے کو کوئی بند نہیں کر سکتا. وہ صاحب اختیار یسوع ناصری بن داؤد ہے. اس کے لیے زوردار تعریف ہے. ہاللویا. اس نے جی اٹھنے کے بعد آئیے کلام مقدس میں ہم ایک اور قدم آگے بڑھتے ہیں. اعمال اور اس کے 2 باب اور 36 سے 39 آیت تک کلام مقدس میں ہم پڑھیں گے کہ گواہی جو پطرس نے جب منادی کی خدا یسوع مسیح کے جیونے کے بعد پطرس کو خدا نے دیدار دیا. اعمال اس کا 2 باب اور اس کی 38 37 اور 38 آیت کے اندر ہم پڑھیں گے جب وہ کلام بیان کر رہا تھا پطرس. تو اس نے کہا، پطرس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لو تو تم روح القدس نام میں پاؤ گے. پطرس نے لوگوں سے کہا کس کے لیے؟ جب خداوند یسوع مسیح آسمان پر اٹھائے گئے تو جا کر خداوند یسوع مسیح نے وعدہ کیا کہ میں باپ کے پاس جاؤں گا اور تمہارے لیے ایک مددگار یعنی روح القدس تمہیں انعام میں ملے گا. کیا ملے گا؟ پہلا جو خداوند یسوع مسیح نے کام کیا اپنے جی اٹھنے کے بعد، موت اور قبر پر فتح پانے کے بعد، خداوند یسوع مسیح نے جو پہلا کام ہمارے لیے کیا، ہمیں کیا کیا؟ اس نے پہلا کیا انعام دیا اور پہلا ہی انعام روح القدس دیا، جس کا بیان یہاں پر ہے، گواہی ہے کہ پطرس کہتا، پطرس نے ان سے کہا توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے. یعنی پہلا کیا کام ہے؟ توبہ کرنا، پھر اپنے گناہوں کی معافی کے لیے اقرار، پھر خداوند یسوع مسیح کے نام سے بپتسمہ، اور پھر کیا انعام؟ کیا ملے گا؟ روح القدس ملے گا. یہ وعدہ، یہ پیغام جو 2000 سال پہلے دیا گیا، آج بھی یہ کلام تو وہیں پہ کھڑا ہے. آج 2025 ہو گئے ہیں، وہ کلام آج بھی اسی طرح معتبر ہے. کلام تو کبھی بے تاثیر نہیں لوٹتا، وہ تو اثر دکھاتا ہے. جو اس ٹائم اس کلام نے اثر دکھایا وہ آج بھی خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد بھی وہ
وعدے پورے ہو رہے ہیں وہ کلام ابھی بھی اثر دکھا رہا ہے. اور یہاں پر وعدے جو بیان کیے گئے ہیں وہ یہ ہیں. اور کہنے لگا اس لیے کہ یہ وعدہ تم اور تمہاری اولاد اور ان سب دور کے لوگوں سے ہے جن کو خداوند ہمارے خدا اپنے پاس بلائے گا. کہنے لگا یہ وعدہ ہے جو خداوند یسوع مسیح نے اپنے جی اٹھنے کے بعد جو اپنے شاگردوں سے کہا جن کو دکھائی دیا ان سے یہ بات کی. وہ کہنے لگا یہ وعدہ ہے. وہ وعدہ کی جناب وفا نہ ہو. کلام مقدس کے اندر خداوند یسوع مسیح کے 7,000 تو زیادہ وعدے ہیں وہ ساری وفا ہوئے. ہاللیلویہ. وہ سارے ہی وفا ہوئے. اور کہنے لگے یہ وعدہ ہے کن سے ہے؟ تمہارے ساتھ, تمہاری اولاد کے ساتھ, تمہاری نسلوں کے ساتھ, نسل در نسل کے ساتھ یہ وعدہ ہے. کیا کہ جو کوئی توبہ کرے گا, جو کوئی اپنے گناہوں سے معافی مانگے گا, جو کوئی یسوع مسیح کے نام سے بپتسمہ پائے گا, جو کوئی روح القدس کے نام میں پائے گا. یوحنا کی انجیل اس کے 21 باب کے اندر لکھا ہے خداوند یسوع مسیح جب اپنے شاگردوں کو دکھائی دیا اور خداوند یسوع مسیح نے ان سے کہا روح القدس لو. خداوند یسوع مسیح نے کیا کہا؟ روح القدس لو. لینا پڑتا ہے. انہوں نے کہا روح القدس لو اور یہ کہہ کر ان پر پھونکا, یہ کہہ کر ان پر پھونکا اور روح القدس لو اور کہا اختیار دیا کہ جن کے گناہ تم بخشو ان کے بخشے گئے اور جن کے قائم رکھو ان کے قائم رکھے گئے. دیکھو میں نے تم کو اختیار دیا ہے. خداوند یسوع مسیح نے روح القدس پانے کے بعد اختیار دیا, پہلے کوئی اختیار نہیں دی. کلام مقدس کے مطابق خداوند یسوع مسیح نے اپنے جی اٹھنے کے بعد سب سے بڑا انعام جو وعدہ کیا وہ ہوئی تھا. اس کے بعد اختیار کیسا دیا؟ اس نے کہا کہ سب بچوں کو کچلو اور دشمن کی ساری ناراضگی پر غالب آؤ. انہوں نے کہا میں غالب آیا ہوں, تم بھی غالب آؤ. آج ہمیں غالب آنا ہے کیونکہ وہ کیا؟ انہوں نے کہا میں غالب آیا ہوں. آج عید قیامت المسیح کے موقع پر کتنے لوگ غالب آئے ہیں؟ کچھ تو غالب آئے اور کچھ لوگوں پر ابلیس غالب آ گیا. سوچنے کی بات ہے. فیصلہ تو ساڑھے کول ہے, ہمیں فیصلہ کرنا ہے. کیا یسوع نے کہا غالب آؤ؟ میں بھی غالب آیا ہوں. خداوند یسوع مسیح غالب آیا ہے. دعا کریا کرو کہ خداوند ہمیں بڑھ کر غلبہ دے کہ تو غالب آیا ہم بھی غالب آئے. یہ بیان بڑا خوبصورت ہے, یہ وعدے ہیں. اور نہ صرف یہ جب کلام سنایا گیا, کلام کے اندر لکھا کہ اس نے بہت سارے حوالے, بہت ساری گواہیاں ان کو دے دے کر جتایا. کلام میں لکھا ہے اور لکھا اور اس نے اور بہت سی باتیں جتا کر انہیں یہ نصیحت کی کہ اپنے آپ کو اس ٹیڑھی قوم سے بچاؤ. انہیں جتایا, بہت سارے کلام کے حصے واقعات کو بیان کر کے ان کو جتایا اور ساتھ ان کو یہ بھی کہا کہ ٹیڑھی قوم تو اپنے آپ کو بچاؤ, ٹیڑھے لوگوں کو بچاؤ, ٹیڑھے لوگوں سے بچو, برے لوگوں سے بچو, بری سوسائٹی سے بچو, ہر چیز سے بچو. تم ان سے نکل کر الگ رہو تو میں تمہارا باپ ہوں گا اور تم میرے بیٹے اور بیٹیوں ہوں گے. ہاللیلویہ. یہ باتیں ہیں, جتایا جاتا ہے اور پھر بتایا بھی جاتا ہے کلام کے اندر. یہ سچائیاں ہیں. کہنے لگا ٹیڑھی قوم, بہت سارے ایسے رشتے ہیں ٹیڑھے ہیں, بہت ساری ایسی راہیں ہیں ٹیڑھی ہیں, اونچی نیچی ایسی گھاٹیاں ہیں, بہت سارے ایسے راستے ہیں جو دیکھنے میں سیدھے معلوم ہوتے ہیں مگر ان کی انتہا کے اندر موت کی راہیں ہیں. کہنا انہیں کبھی بچو. یہ کلام میں ہے لکھا, پس جن لوگوں نے اس کا کلام قبول کیا انہوں نے بپتسمہ لیا اور اسی روز 3,000 آدمیوں کے قریب
उनमें मिल गए। हालेलुया। ये खुदावन के जी उठने के बाद जो इनाम दिया इसी की बदौलत है कि पहले ही पड़ाव के अंदर जो कलाम में लिखा है कि 3000 लोगों के करीब उनके अंदर आकर मिल गए। और जो मिले वो देखो शरीक कैसे वो लिखा है, और ये रसूलों से तालीम पाने, रफाकत रखने और रोटी तोड़ने और दुआ करने में मशगूल रहे। 3 पॉइंट थे, जरा गौर करने की बात है। पहला क्या था जी? तालीम पाने, और दूसरा रफाकत रखने। जरा अपने जिंदगी के अंदर चाटी मार के देखिए कि कितना वक्त हम तालीम पाने की करते हैं, कितना वक्त हम रफाकत के लिए देते हैं पूरे साल के पूरे, और कितना वक्त हम रोटी तोड़ने, रोटी खाने के लिए भी कितना वक्त हम दे देते हैं। और एक और वक्त है एक दुआ के लिए। लेकिन क्या लिखा है कि वो लोग जो 3000 के करीब थे, ये तहकीक है, ये तफ्शीश है, जिसके वसीले से हम भी सीख सकते हैं कि अगर वो ऐसे करते थे तो हम क्या। कभी कभी अपनी जिंदगी के अंदर गौर करना चाहिए कि क्या हम तालीम पा रहे हैं, क्या हम रफाकत रखते हैं या रफाकत रखने के लिए जाते हैं, क्या हम ऐसा करते हैं, क्या हम सिर्फ रोटी के लिए, क्या हम दुआ में मशगूल रहते हैं। इन बातों के लिए जिन 4 बातें जो लिखी हुई हैं वो ये किया करते थे। इसलिए उसने कहा कि उसने उनको जता कर, कलाम है, बताता है, जता कर सिखाता है। और जब तक कोई सीखे ना तो वो क्यों कर सिखा सकता है। हालेलुया। जब तक कोई सीखे ना तो क्यों कर सिखा सकता है, और जब तक हम भी नहीं सीखते तो आपा भी कोई भी नहीं सिखा सकते। इसलिए कलाम मुकद्दस में से हमने सीखा, और जब खुदावंद यीशु मसीह ने रूह कुद्दस का इनाम दिया तो योएल नबी की मार्फत, योएल उसके 2 बाब और 28 आयत के अंदर बड़ा खूबसूरत इन दिनों के लिए जो नबूवती कलाम है। मैं चाहता हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने के मौका पर मैं वो कलाम का हिस्सा जो इनाम, पहला इनाम दिया, उसके साथ जो वादा था, और अखीर जमाने के लोगों के लिए भी सुनिएगा। योएल और उसका 2 बाब और 28 और 29 आयत के अंदर सुनिएगा, लिखा है, और इसके बाद मैं हर फर्द बशर पर अपनी रूह नाज़िल करूंगा, और तुम्हारे बेटे और बेटियां नबूवत करेंगे, और तुम्हारे बूढ़े ख्वाब और जवान रोया देखेंगे। बल्कि मैं इन अय्याम में गुलामों और लौंडियों पर भी अपनी रूह नाज़िल करूंगा। इस दौर की गल होती है, क्या लगा कि ज़माने में, और किनके? अपने बेटे और बेटियां। बहुत गलत बात है, देखना चाहिए क्या मैं बेटा हूं, क्या मैं बेटी हूं। सबके साथ नहीं ये वादा, सिर्फ उन्हीं से वादा है जो बेटे और बेटियां हैं उनके लिए है। आज जरूरत क्या, बहुत सारे जिंदगी के अंदर फैसले हैं। आज खुदावंद यीशु मसीह के जी उठने के मौका पर, ईद क़यामतुल मसीह के मौका पर हमें भी अपने तसव्वुर, अपने ख्यालात के अंदर अपने आप को जांच लेना चाहिए, परखना चाहिए कि क्या मैं उसकी बेटी हूँ, क्या मैं उसका बेटा हूँ। और उसने कहा तुम उनमें से निकलकर अलग रहो तो मैं तुम्हारा बाप होऊंगा। आज ईद क़यामतुल मसीह की इस ईद के मौका पर खुदावंद यीशु मसीह ने कहा कि मैं उनमें से निकलकर अलग रहो। कितने लोग हैं कि अलग हैं, और जो अलग हैं वादा जरा इनाम मुझे उन्हें नहीं है आज। और अगर आपके पास ये इनाम नहीं है तो फिर बड़ा फिक्र लगा है, बड़ा फिक्र की बात है। सोच विचार की है, क्यों साढ़े को क्यों नहीं गुलाम के अंदर लिखा है। उसने कहा है
کہ اس کے بعد میں ہر فرد پر اپنی روح نازل کروں گا اور تمہارے بیٹے اور بیٹیاں نبوت کریں گی. آمین. ہاللویا. آمین. جی اج وہ کتنے نے بیٹیاں تے کتنے نے بیٹے جنہاں دے نال وعدہ ہے خدا یسوع مسیح نے کہ اٹھنے کے بعد جو روح القدس پر نازل کیا وہی نبوت کریں گے, وہی بیٹے نبوت کریں گے, وہی بیٹیاں نبوت کریں گی آخری زمانہ کے اندر. اور یہاں تک کلام میں لکھا ہے کہ تمہارے بوڑھے خواب اور جوان رویا دیکھیں گے. جو خواب دیکھتے ہیں, جو خواب خداوند کے لیے ہوتے ہیں, جو خواب خداوند یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے لیے, اس کی منادی کے لیے ہوتے ہیں خواب. جو رویا, اگر آپ نے خواب دیکھا, اگر آپ نے رویا دیکھی تو آپ نے خواب بتائے. اگر خدا نے رویا میں آپ سے بات کی ہے تو اپنے رویا کا ذکر ہی نہیں کیا. کیا کیا؟ پھر تو زندہ تو نہیں ہوئے, مسیح تھا, مر گئے. لیکن خواب اگر آیا ہے اتنے آؤ کہ میں نے مجھے خدا نے دیدار دیا, خواب میں نے دیکھا, میرے سے خدا نے بات کی, میرے بچیاں نال خدا نے بات کی, ساڑھے کچن نال خدا نے بات کی. روزگار نہیں ہے, خدا نے مجھ سے بات کی, مجھے جاب دی, حالات چینج ہوئے, میرے پاس اولاد نہیں تھی, مجھے خدا نے اولاد دی. میرے پاس بیٹا نہیں تھا, خدا نے مجھے بیٹا دیا. گواہی دو. یہی کیا. انہوں نے کہا خواب دیکھیں گے, رویا دیکھیں گے, نبوت کریں گے. عید قیامت المسیح کے موقع پر یہ ہوئی پیغام دنیا لئی. وہ آخری زمانے میں یہ کچھ ہے جو کچھ کلام کے اندر لکھا ہے. بلکہ اس نے کہا بلکہ میں ان ایام میں غلاموں اور لونڈیوں پر بھی اپنی روح نازل کروں گا. یہ وعدہ تو پڑ گیا. انہوں نے کہا بیٹے اور بیٹیاں اور بوڑھے اور جوان بلکہ غلام اور لونڈیوں پر بھی اپنی روح میں نازل کروں گا. ہاللویا. انہوں نے کہا روح القدس سنو, یہ پہلا انعام ہے خدا یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے بعد جو انعام خدا یسوع مسیح نے دیا. آج بڑی فکر لمحہ ہے اس بات کے لیے. میں بھی جب اس بات کو سوچتا ہوں تو میں بھی سوچتا ہوں, دیکھتا ہوں کہ جو کلام کے اندر لکھا ہے کتنے لوگ روح القدس سے مامور ہیں. جو روح القدس کے مامور ہیں وہ ماموری نظر آتی ہے کب؟ جب لوگ دعا کرتے ہیں اور پھر پاک روح جب ان کی زندگیوں کے اندر نظر آتا ہے تو بھی پتہ لگتا ہے کہ روح القدس کا بپتسمہ ہے. جب وہ گیت گاتے ہیں, جب کلام کی بات کرتے ہیں تو روح القدس ان کے اندر سے ہو کر بولتا کلام کرتا ہے. کہنے بول میرے نال بول پاک روح, بول میرے نال بول پاک روح. کہیے کہ پاک روح مجھ سے بول, میری زندگی سے بتلا کہ تو میری زندگی سے کیا چاہتا ہے. آئیے ہم ایک اور حوالہ دیکھیں گے افسیوں اور اس کے 4 باب کے اندر. افسیوں 4 باب خدا یسوع مسیح جی اٹھنے کے بعد یہ ایک گواہیاں بڑی زبردست. افسیوں اس کی 4 باب 7 آیت سے لے کر 12 آیت تک سنیے گا, اچھا لگے گا, برکت ملے گی. خدا یسوع مسیح آپ کی زندگی کے اندر بھی جی اٹھے گا. ہاللویا. اس کلام کے وسیلے سے عید قیامت المسیح میں پھر کہتا ہوں آپ کو اور آپ کے گھرانے کو مبارک ہو. ہاللویا. لکھا کلام کے اندر
7 आयत के अंदर आप गौर करांगे, लिखा है और हम में से हर एक पर मसीह की बख्शिश के अंदाजा के मुआफिक फजल हुआ है, इसी वास्ते वो फरमाता है। साढ़े तो फजल होया है, वो साढ़े ने फरमांदा हमसे बात करता है, बात उनसे करता है जो उसके पास जाते हैं, जो उसकी बातों को सुनते उन पर अमल करता है। खुदावन उनसे बात करता है और उसने कहा कि जब वो आलम बाला पर चढ़ा तो कैदियों को भी साथ ले गया और आदमियों को इनाम दिए। दूसरा इनाम जो पहला रूल कुदस का नाम खुदावंद यीशु मसीह ने अपने जीवन के बाद दिया, और ये दूसरे इनाम की यहाँ पर बात कर रहा है। यहाँ लिखा कि जब वो आलम बाला पर चढ़ा, यानी आलम बाला आसमान पर, जब खुदावंद यीशु मसीह आसमान तीसरे आसमान, वो तीसरे आसमान पर तख्त पर जाकर बैठा, लिखा है कलाम के अंदर, और कैदियों को भी साथ ले गया। जब खुदावंद यीशु मसीह मुए और दफन हुए, और जब आज के दिन गौरतलब बात है कि आज के दिन जब खुदावंद यीशु मसीह अपने इस वक्त के मुताबिक जी उठे, तो जो कब्रों में पड़े थे, जो कब्रों के अंदर कैद थे, जो ईमानदार थे, जो मुकद्दस थे, वो लोग, और वो लोग जिन्होंने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल किया, उनमें से एक जो खुदावंद यीशु मसीह के साथ वो डाकू था, जिसने कहा कि देख तू क्या है, आज ही तू मेरे साथ फिरदौस में होगा, आज ही। और आज ही के दिन उन लोगों को भी जो कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है, लिखा कि क्या हुआ, वो कैदियों को साथ ले गया और आदमियों को इनाम दिए। और उसके चढ़ने से और क्या पाया जाता है, तो इसके कि वो जमीन के नीचे के इलाके में भी उतरा था। खुदावंद यीशु मसीह ने 3 दिन उसे मनाने की थी, उस मुर्दों के सब के दरमियान खुदावंद यीशु मसीह ने मनादी की, ये कलाम के अंदर लिखा है। और लिखा है, और ये उतरने वाला वही है जो सब आसमानों से भी ऊपर चढ़ गया ताकि सब चीजों को मामूर करे, और उसी ने बाज को रसूल, बाज को नबी, बाज को मुबशर, बाज को चरवाहा और बाज को उस्ताद बना कर दिया, इनाम देता। हालेलुया। उनमें से कितने लोगों को क्या खुदावंद यीशु मसीह ने इनाम में उनको क्या दे दी, हैसियत दे दी। किसी को क्या बना दिया, कलाम के अंदर लिखा है रसूल, और बाज को नबी, बाज को मुबशर, बाज को चरवाहा और बाज को उस्ताद बना कर दिया। आज जो नेट के उत्ते कुछ चलता है, एक क्या 5G है या 4G है, 5G। देखो 2000 पहले भी 5G थी, 5G 5-fold मिनिस्ट्री, 5 खुदावंद यीशु मसीह ने 5 लोग दिए। आज वो नेट के उत्ते पे चलते हैं, खुदावंद यीशु मसीह 2000 पहले नेट चला, वो 2000 पहले ही चल गया। लिखा है कि उसने दिए, रसूल बनाए, नबी बनाए, मुबशर बनाए, चरवाहे बनाए और उस्ताद बना कर दिया। आज भी ये 2025 के अंदर भी बहुत सारे रसूल हैं, बहुत सारे नबी हैं, बहुत सारे मुबशर हैं, बहुत सारे चरवाहे हैं, बहुत सारे उस्ताद दिए हैं, लेकिन उनकी जिम्मेदारियां हैं। ये आप देखें कि ये खुदा ने इनको दिया, चरवाहों को दिया, रसूलों को दिया, किनके लिए, अपनी भेंट डालने में, जो कलीसिया है उनके लिए दिया, ताकि क्या करेगी, उनकी खिदमत करे, खिदमत गुजारी का काम करे, उनका खुदा का पैगाम पहुंचाए, उनको बतलाए कि यीशु मसीह ने मौत और कब्र पर फतह पाई है और तीसरे दिन किया हुआ मुर्दों में से जी उठा है। हालेलुया। जोरदार ताली बजाइए।
وہ جی اٹھا ہے, وہ پیغام آپ کو بنا کر دیے ہیں, آپ کو رسول دیے ہیں, آپ کو نبی دیے ہیں, آپ کو چواہے دیے ہیں, آپ کو استاد دیے ہیں اور ساتھی کا کام بھی دیے ہیں. خالی یہ نہیں بنا دیتا, وہ کرنا کیا ہے, ان کو کیا کرنا ہے. یہ ہم پڑھتے ہیں کہ ذمہ داریاں کیا ہیں, ہماری ذمہ داریاں کیا ہیں. آج عید قیامت المسیح کے اس موقع پر جو خدا نے ہم سب کو ذمہ داری دی ہیں, ہم اپنی بھی پہچان کریے اور ان کی بھی پہچان کریں کہ وہ کیا کر رہے ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں. استاد کیا کر رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں. نبی کیا کر رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں. رسول کیا کر رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں. چرواہے کی کرتے پہلے, اسی کی کیا کر رہے ہیں, ہمیں دیکھ رہے ہیں. تو یہاں پر وہ بیان ہے کہ کرنا کیا ہے. اس نے کہا تاکہ مقدس لوگ کامل بنے. کون سے لوگ کامل بنے, ذرا غور کرنا. مقدس لوگ, پہلے مقدس بننا ہے, پہلے توبہ کرنی ہے, پہلے گناہوں کی معافی کا اقرار کرنا ہے, پہلے بپتسمہ لینا ہے, پہلے روح القدس کو لینا ہے, پھر مقدس بننا. مقدس بننے بعد کامل وہ شخص ہے جو باتوں میں خطا نہ کرے. ایوب کامل تھا, آج کامل بننا ہے. اگر ہم کامل نہیں, ہم خطا کر رہے ہیں, خدا کے کاموں کے اندر خطا کر رہے ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ خطا کر رہے ہیں, اپنی زندگیوں میں خطا کر رہے ہیں, لوگوں کے ساتھ ہم خطا کر رہے ہیں, کامل نہیں ہے. ہم باتوں میں خطا کر رہے ہیں. ہم اپنی باتوں کے اندر, اپنے تصورات کے اندر ہم خطاؤں پر خطائیں کر رہے ہیں. یہ اسی لیے کلام کے اندر لکھا ہے کہ کیا کیا جائے. انہوں نے کہا سب تو پہلے کیا ہے ہماری ذمہ داری, کیا کرے, اور رسول کیا کرے, نبی کیا کرے, چرواہے کی کرن, مبشر کیا کرے, استاد کیا کرے. وہ یہ کرے کہ کیا کرے تاکہ لوگ کامل بنے. ہمیں لوگوں کو کامل بنانا ہے. کامل ہم نہیں بنا سکتے, کامل بنا سکتا ہے تو پھر خدا کا کلام بنا سکتا ہے. اور ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم جو کچھ کلام کے اندر لکھا ہے وہ بیان کریں. ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے اور سننا مسیح کے کلام سے. ہم اس کلام کو بیان کریں. آج عید قیامت المسیح کے موقع پر ہم کلام ہی بیان کر رہے ہیں, ہم کلام ہی سن رہے ہیں. اور لکھا یہاں پر تاکہ مقدس لوگ کامل بنے اور خدمت گزاری کا کام کیا جائے. کام کیڑا کرنا ہے, خدمت گزاری کا. خدمت گزاری کا کام کیا ہے, خدا کا کام جو آج ہم کر رہے ہیں, جو آج ہم نے بہترین وقت عید قیامت المسیح کے موقع پر ہم نے دیا ہے. جتنوں نے اسے قبول کیا اتنوں کو اس نے خدا کے فرزند بننے کا حق بخشی دیتا. حق تو انہوں نے مل گیا جنہوں نے کیا کیا, قبول کیا. حق انہی کے پاس ہے جو آج خدا کے حضور میں آئے ہیں. حق انہی کو ملے گا جو اب خدا من کے گھروں کے اندر ہیں, پوری دنیا کے اندر. سن لیجئے, جو آج خدا من کے گھر کے اندر ہے حق تو آج لے جائیں گے. خدا یسوع مسیح نے مریم سے کہا, مریم جو اچھا حصہ تو نے چن لیا ہے وہ تجھ سے چھینا نہ جائے گا. کہ جڑا حصہ انہیں چنیا انہیں کہا تیرے کو نہیں چھینیا جائے گا. یہ آج دے دن جتنی بھی مریم جڑیاں نے وہ خدا دے گھر چ نے, انہاں کو حصہ کوئی نہیں چھین سکتا. نہ ترقی دا کوئی چھین سکتا, نہ زندگی دا, نہ بچے, کوئی چیز تیری زندگی پر کوئی شخص تیرے سامنے کھڑا نہ رہ سکے. کوئی بھی بے سامنے نہیں رہ سکتا. لیکن یہ کلام کے اندر ہے. جب ہم کلام کے لکھے ہوئے پر ہم عمل کرتے ہیں تو وہ سارے چنگے حصے تواڈے ہو. یسوع مسیح نافری کے نام سے تعلیم ماری دوں. چنگے حصے واسطے وہ تمہیں دینا چاہتا ہے. وہ اصل بات ہے. اور جب دنیا پر چھین دی ہے, آج یاد رکھیے عید قیامت المسیح کے موقع پر میں خاص طور پر آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پوری دنیا کے اندر ریوائول آیا ہے. آج چائنا کے اندر اتنے مسیح ہیں
انہیں انعام یافتہ نے انہیں